بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، امید کرنے ہوں سب زیادہ ٹھیک ٹھاک ہو سو. اللہ تعالیٰ نے حفظ امان تو سو. آج نے ولاگ نہ کرنے آغاز، انشاءاللہ آج نے ولاگ سے بہت پسند اسی ویڈیو پسند اس نے سوچ لائک کو میں شیئر لازمی کے چننا نہ دے جڑے نوے پہ انٹرائز چینل پر وزٹ کرنے پہ انہوں کے ریکویسٹ ہے کہ چینل کی لازمی سبسکرائب کریے انہوں نہ لے بیل نوٹیفکیشن آن کریے انہوں تاکہ نیکسٹ سیشن والی ویڈیو انہوں نوٹیفکیشن وقت ملے جو ہے. बढ़िया छुटकियां मारते हो میں شام نے ٹائم لے اچھا ہوں دو ترے بجے دوہا موٹا آئی جیسی نا پھر آئی جیسی اوکے ناظرین، امید کر رہے ہیں اسے ویڈیو پسند رہی اسے میں سنا پھر ایک نیکسٹ نیو ویڈیو نال انہیں اجازت دیو. اللہ سننے والا ہے.